بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ چھینک کا جواب دینا، رسپونڈنگ ٹو اسنیز، صحیح بخاری حدیث نمبر 6225۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی موجودگی میں دو آدمیوں نے چھینکا، لیکن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان میں سے ایک کی چھینک پر یرحمک اللہ کہا اور دوسرے کی چھینک پر نہیں کہا۔ اس پر دوسرا شخص بولا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ نے ان کی چھینک پر یرحمک اللہ فرمایا لیکن میری چھینک پر نہیں فرمایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، انہوں نے الحمدللہ کہا تھا اور تم نے نہیں کہا تھا۔ Two men sneezed in the presence of the Prophet, peace be upon him, but the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, Yarhamukallah upon the sneeze of one of them and didn't say it upon the sneeze of the other. On this, another person said, O Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam, you said Yarhamukallah on his sneeze, but you didn't say on my sneeze. The Prophet sallallahu alaihi wasallam said that he had said Alhamdulillah and you had not said it. اس حدیث مبارکہ سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ اگر دو مسلمان بھائی اکٹھے بیٹھے ہوں اور ایک کو چھینک آئے اور وہ چھینک کے بعد الحمدللہ کہے تو الحمدللہ سننے والا یرحمک اللہ ضرور کہے۔ یہ سنت طریقہ ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ قرآن مجید اور احادیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔